بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم ختم نبوت کے بارے میں چند ایمہ لغت ایمہ تفسیر ایمہ احادیث ایمہ فکر اور چند اکابرین امت کے اقوال پیش کریں گے تاکہ یہ بات روز روشن کی طرح آیاں ہو جائے کہ دور صاحب کرام ردوان تعالیٰ تعالی سے لے کر آج تک, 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 تک امت مسلمہ کے اہل علم کے نزدیک خاتم النبیین کا معنی اور مفہوم میں کوئی بھی التماس باقی نہیں ہے اور امت مسلمہ کا اس بات پر اتفاق ہے اجماع امت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور آخری رسول بن کر تشریف لائے اور آپ کی نبوت کے اعلان کے بعد اب نہ کوئی نایا نبی آ سکتا ہے اور نہ کوئی رسول بن کر آ سکتا ہے ائمہ لغت کا پہلا قول ذکر کرتے ہیں امام ابو منصور محمد بن احمد جن کا وصال ہے تین سو ستر ہجری کو وہ فرماتے ہیں ابو اسحاق ابو اسحاق ناوی مانا کرتے ہیں تب ان لغت و ختم واحد فرمایا تب ان اور ختم ان یہ دو لفظ ہیں ان کا ایک ہی معنی ہے فرمایا کیا معنی ہوتا ہے وہ تغیت و الشعی اس و اسطیصا کو منع خلا ہو فرمایا کہ تب ان اور ختم ان کا معنی یہ ہے کہ کسی چیز کو ڈھانپ دینا بند کر دینا اس طرح بند کیا جائے کہ اس کے اندر کوئی اور چیز جو ہے وہ داخل نہ ہو مضبوطی سے کسی چیز کو بند کر دینا فرمایا کہ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے ام الاکل و بن کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر تالے لگا دیے ہیں اب وہ دوبارہ مسلمان نہیں ہو سکتے اسی طرح فرمایا کہ ختم کا یہ معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر جو نبوت کا دروازہ تھا اس کو بند کر دیا اب نایا کوئی نبی نہیں آ سکتا امام زجاج رحمت اللہ تعالی کا ایک کول ذکر کرتے ہیں وہ فرماتے ہیں وہ خاتم و کلشین آخر ہو فرمایا خاتم ہر چیز کا آخر ہوتا ہے گویا کہ مطلب یہ ہوا کہ وخاتم خاطم النبی جین کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بھیج کر نبوت کا جو دروازہ تھا اس کو بند فرما دیا امام راغب اصبہانی رحمۃ اللہ تعالی جن کا وصال ہے پانچ سو دو ہجری کو انہوں نے اپنی کتاب مفردات فی غریب القرآن کے اندر خاتم النبی جین کا معنی بیان کیا ہے کہ وہ خاطمنبی علی اللہ ختم ہی <مجیئی> فرمایا کہ خاتم النبیین کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر نبوت کا جو سلسلہ تھا اس کو ختم فرمایا یعنی کہ آپ کو بھیج کر نبوت والا جو منصب تھا اسے کمپلیٹ کر دیا مکمل کر دیا اب نایا کوئی بھی نبی نہیں آ سکتا اب ختم نبوت کے حوالے سے جتنے بھی جنہوں نے تفسیر کیا ہے قرآن مجید فرقان حمید کی انہوں نے ختم نبوت کا کیا معنی بیان کیا ہے پہلا ہم کول ذکر کرتے ہیں ترجمان قرآن حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ وہ بیان کرتے ہیں خاتم النبی کل بہ فلاں نبی فرمایا ختم نبوت کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سلسلہ انبیاء حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ختم فرما دیا اور آپ کے بعد کوئی بھی نایا نبی نہیں آئے گا رئیس المفسرین امام فخر الدین راضی رحمۃ اللہ تعالی نے تفسیر کبیر کے اندر اور جن کا وصال چھ سو چھ ہجری ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ خاتم النبیین کا معنی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو آخری نبی بنا کر مبوس فرمایا اور آپ کے بعد کوئی نایا نبی نہیں آئے گا اور ساتھ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی اور نبی آنا ہوتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ یا وہ نبی جو ہے وہ دین کے حوالے سے یا احکام کے حوالے سے کچھ نئے نبی کے لیے کچھ دین چھوڑ کر جاتے حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا جو شریعت دی یا جو دین دے کر اس کائنات میں مبوس فرمایا تو ساتھ حکم بھی فرما دیا کہ <تصفح> فرمایا کہ آج کے دن ہم نے دین کو مکمل فرما دیا گویا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر دین مکمل ہو چکا اب کوئی نائے نبی آنے کی ضرورت بھی باقی نہ رہی امام ابن حبان رحمۃ اللہ تعالی جن کا وصال مبارکہ تین سو چون ہجری کو ہوا ان کا قول مبارکہ امام قسطلانی رحمۃ اللہ تعالی نے ختم نبوت, نبوت کے حوالے سے نقل فرمایا فرمایا امام ابن ہی فرماتے ہیں من الٰ انن فرمایا کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ نبوت کا جو سلسلہ ہے یہ کسب کے ساتھ جو ہے وہ حاصل کیا جا سکتا ہے یہ بات دوسری بات یہ کہ وہ یہ کہے کہ لا تن قطعو یہ ابھی تک نبوت کا جو سلسلہ ہے وہ منقطع نہیں ہوا یا تو پھر وہ یہ کہ ان یا تو وہ یہ کہ امت کے جو ولی ہیں وہ اللہ نبی سے بھی افضل ہیں یہ تین باتوں کے بعد انہوں نے حکم بیان فرمایا کہ ہوا زندیکن یجب یا قتل ہو فرمایا وہ ایسا شخص یہ تین کول کرنے والا شخص جو ہے وہ زندید ہے اور ان کا قتل جو ہے وہ واجب ہے اس کو قتل کر دیا امام زرکانی رحمتہ اللہ تعالی علیہ اس کول کی شرح کرتے ہوئے فرمایا کہ ایسا شخص جس کا ارتقاب اور قتل کی وجہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اس کو اس لیے قتل کیا جائے تقزیب القرآن و خاتم النبیین فرمایا کہ اس شخص نے قرآن مجید اور خاتم النبیین کو النبی کے سبب اسے قتل کر دیا جائے اور وہ شخص جو ہے وہ مرتد ہے اور واجب القتل شخص ہے امام ملہ علی کاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے جن کا وصال ایک ہزار چودہ ہجری کو ہوا انہوں نے آقا نبی پاک صلی اللہ تع علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے بعد فرمایا کہ اگر کوئی شخص نبوت کا اعلان کرے تو ان کا قول یہ ہے کہ وہ داون نبوتما فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد اگر کوئی شخص نبوت کا اعلان کرے وہ بالاجماع کافر ہے امام اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جن کا وصال ایک سو پچاس ہجری کو ہوا انہوں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت کے حوالے سے فرمایا فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اگر کوئی نبی ہونے کا دعویٰ کرے اور پھر اس سے کوئی شخص علامت پوچھے کہ اگر تو نبی ہے تو ہمیں کوئی معجزہ دکھائے تو اس حوالے سے امام صاحب کا قول ہے فرمایا کہ قال ابو حنیفت رحمہ اللہ من طالب فقد فرمایا کہ مسلمان اگر کوئی علامت, مانگے علامت طلب کرے کہ اگر تو نبی ہے تو ہمیں کوئی علامت بتا فرمایا کہ اگر کوئی علامت بھی اس سے مانگے تو وہ بھی اس شخص نے بھی کفر کیا کیوں فرمایا کہ لا نبی آبادی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد اور کوئی بھی نبی نہیں آیا فرمایا اس لیے کہ فرما گئے یہ حادی کہ نبی کا بات کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور کوئی بھی نبی نہیں آیا حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ جن کا وصال ایک ہزار چونتیس بجری کو ہوا ان کا قول ہے بایت نستن کے منصب نبوت ختم و ختم رسول شداست فرمایا کہ جان لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم نبوت اپنے ختم رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ختم فرما دیا اب کوئی نایا نبی نہیں آ سکتا امام مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بہت ہی دلچسپ کول ہے اور بہت ہی خوب عقل والی اور عقل کو کھولنے والی بات ارشاد فرمائی فرمایا کہ مقرر است امت بمرتبہ صحابی امت نرست فرمایا کہ یہ بات طے ہو چکی ہے کہ کوئی بھی امتی اس وقت کے صحابی کے مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا فرمایا کی نبی جن فرمایا پھر ایک امتی کیسے یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نبی ہو چکا ہوں حالانکہ صحابی کے مرتبے کو نہیں پا سکتا تو پھر امتی نبی ہونے کا دعویٰ کیسے سکتا یہ تمام تر اہل علم کی اقوال میں نے پیش کی ہیں اور اب قیامت تک یہ بات طے ہے کہ اگر کوئی بھی شخص رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے چاہے وہ کس معنی میں بھی ہو وہ کافر ہے وہ زندیق ہے وہ قذاب ہے اور جو شخص ان کے کفر کے بارے میں اس کو شک ہو وہ شخص بھی کافر ہے اور زندیق ہے اور اسلام سے خارج ہے